آئیے میں بلا کسی تمہید گزارش کرتا ہوں علی جناب اون صاحب سے کوئی تشریف لائیں بارگاہ مولا میں اپنا منظوم خراج عقیدت پیش کروں. نعرہ صلوات بھیجو. کہ پالان کا بنا تھا جو ممبر غدیر کا, کہ پالان کا بنا تھا جو ممبر غدیر کا, اس پہ تھا جلوہ گر شہ صفدر غدیر کا, اس پہ تھا جلوہ گر شہ صفدر غدیر کا, اعلان کر رہے ہیں پیمبر غدیر کا, کہ اعلان کر رہے ہیں پیمبر غدیر کا, دولہا بنا ہے فاتح خیبر غدیر کا, دولہا بنا ہے فاتح خیبر غدیر کا, اور تضمین دیکھیں سر کا, کہ دولہا بنا ہے فاتح خیبر غدیر کا, اور مصرع سنا دے خالق اکبر غدیر کا, کہ مصرع سنا دے خالق اکبر غدیر کا, بے مثل ہے جہان میں رہبر غدیر کا, بے مثل ہے جہان میں رہبر غدیر کا, اور شعر دیکھیں یہاں سے بطور خاص, کہ بے مثل ہے جہان میں رہبر غدیر کا, اور دیتا ہے جو ولایت حیدر کی روشنی, کہ دیتا ہے جو ولایت حیدر کی روشنی, تا حشر جگمگائے گا جھومر غدیر کا, تا حشر جگمگائے گا جھومر غدیر کا, اور ایثار و زہد و صبر و تحمل ہے ساتھ ساتھ, کہ ایثار و زہد و صبر و تحمل ہے ساتھ ساتھ, ہیں سب علی کے ساتھ میں زیور غدیر کا, ہے سب علی کے ساتھ میں زیور غدیر کا, ہیں سب علی کے ساتھ میں زیور غدیر کا, ایثار و زہد و صبر و تحمل ہیں ساتھ ساتھ, ہے سب علی کے ساتھ میں زیور غدیر کا, او منہ چوم لے خطیب درخشاں کا جبرائیل, کہ منہ چوم لے خطیب درخشاں کا جبرائیل, وہ ذکر کر رہے ہیں برابر غدیر کا, وہ ذکر کر رہے ہیں برابر غدیر کا, منہ چوم لے خطیب درخشاں کا جبرائیل, وہ ذکر کر رہے ہیں برابر غدیر کا, او حارث نے جب ولایت حیدر میں شک کیا, کہ حارث نے جب ولایت حیدر میں شک کیا, بن کر عذاب آ گیا پتھر غدیر کا, بن کر عذاب آ گیا پتھر غدیر کا, اور حارث نے جب ولایت حیدر میں شک کیا, بن کر عذاب آ گیا پتھر غدیر کا, وہ الفت نہیں ہے جن کے دلوں میں علی تیری, کہ الفت نہیں ہے جن کے دلوں میں علی تیری, کیا خاک دیکھ پائیں گے منظر غدیر کا, کیا خاک دیکھ پائیں گے منظر غدیر کا, الفت نہیں ہے جن کے دلوں میں علی تیری, کیا خاک دیکھ پائیں گے منظر غدیر کا, اور مختوی سماعت فرمائے کہ الفت نہیں ہے جن کے دلوں میں علی تیری, کیا خاک دیکھ پائیں گے منظر غدیر کا, اور لپر ہے اون کے یہ فقط ایک ہی دعا, لپر ہے اون کے یہ فقط ایک ہی دعا, یا رب بنا دے اس کو سخنور غدیر کا, یا رب بنا دے اس کو سخنور غدیر کا, ایک نعرہ صلوات دیں. ایک مطلب ایک شعر چوتھے امام کے حوالے سے جو پڑھ رہا ہوں اس کے لیے اصلاح بھی, کہ کہیں عابد کہیں ساجد کہیں جرار دکھتا ہے, کہیں عابد کہیں ساجد کہیں جرار دکھتا ہے, ستم کی قید میں رہ کر بھی یہ مختار دکھتا ہے, اور ستم کی قید میں رہ کر بھی یہ مختار دکھتا ہے, اور الٹ کے رکھ دیا تخت یزیدی اس طرح اس نے, کہ الٹ کے رکھ دیا تخت یزیدی اس طرح اس نے, کہ جیسے عہد کا یہ حیدر کرار دکھتا ہے, کہ جیسے عہد کا یہ حیدر کرار دکھتا ہے, ایک نعرہ صلوات.